ध्यान देख सकते हैं। ये देख सकते हैं इस वक्त अली मीर गंडापुर ने एक वर्कर्स के साथ यहाँ पे हाथ हिलाया है। ये देख सकते हैं ताजा तरीन मनाजिर, हाँ देख सकते हैं, ये देख सकते हैं इस वक्त के ताजा तरीन मनाजिर। आजम सवाती साहब भी पहुँचे हैं, आजम सवाती साहब भी पहुँच चुके हैं। अली मीर गंडापुर ने अपना वादा पूरा कर दिया, अपना वादा वफा कर दिया। ये देखिए अली अमीर गंडापुर साहब ने जो है वो इस वक्त यहाँ पे पहुंच चुके हैं। सामने शदीद शैलिंग की जा रही है, आजम सवाती भी पहुंच चुके हैं। ये देखिए इमरान खान के साबिक जो सिक्योरिटी स्टाफ था वो अली अमीर गंडापुर के पास। ये है डी चौक, ये है डी चौक, ये है डी चौक, ये है अली अमीर गंडापुर। ये जो कह रहे थे अली अमीर गंडापुर नहीं पहुंचेगा, आखिरकार अली अमीर गंडापुर पहुंच चुका है डी चौक में। अल्लाह सबका जोर, ये देख सकते हैं डी चौक में, डी चौक में अली अमीर गंडापुर का काफिला पहुंच चुका है। डी चौक में तारातरी मनाजर, सबसे पहले डी चौक में अली अमीर गंडापुर का काफिला पहुंच चुका है। ये तारातरी मनाजर है इस वक्त के तारातरी मनाजर, डी चौक में अली अमीर गंडापुर पहुंच चुके हैं। अली अमीर गंडापुर डी चौक में पहुंच चुके हैं, ये तारातरी मनाजर है। अली अमीन गंडापुर साहब अपने वादे के मुताबिक डी चौक पहुँच चुके हैं। बड़ी खबर है, सबसे पहले डी चौक में अली अमीन गंडापुर साहब पहुँच चुके हैं। ये उनका स्टाफ मौजूद है, अली अमीन गंडापुर इस वक्त गाड़ी में मौजूद है। अली अमीन गंडापुर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वफा का सबसे बड़ा वादा पूरा कर दिया है। डी चौक में अली अमीन गंडापुर साहब पहुँचे हैं। तमाम तर ये देखे ताजी मनाजिर शैलिंग की जा रही है इस गाड़ी में। इस वक्त अली अमीन गंडापुर साहब पहुँचे हैं काफिले के साथ। ये इस वक्त के ताजा तरीन मनाजिर हैं। अली अमीन गंडापुर अपने वादे के मुताबिक पहुँच चुके हैं। सकते इस वक्त डी चौक के मनाजर जहां पे कारकुनान इस वक्त डी चौक में आ चुके हैं। ये मनाजर इस तरफ शैलिंग जारी है, दूसरी तरफ कारकुनान यहां पहुंचे हैं। कारकुनान की रैली इस वक्त डी चौक पहुंची है, इस तरफ भी आप देख सकते हैं डी चौक। हालांकि दूसरी तरफ शैलिंग बड़ी शदीद जारी है और कारकुनान भी पहुंच चुके हैं इस वक्त। पुलिस की जानब से मुख्तलिफ जगहों से शैलिंग का सिलसिला जारी कर दिया गया है। कारकुनान के ऊपर जैसे ही शैल पड़ते हैं कारकुनान नारेबाजी करते हैं, इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाते हैं। ये सामने मनाजर हैं डी चौक के, जहां पे इस वक्त शैलिंग एक मरतबा फिर दोबारा शुरू कर दी गई है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो है जैसे ही शैल लगता है वो अपने आप को महफूज करने के लिए दूसरी साइड पे चले जाते हैं। लेकिन यहाँ पे हम दिन भर यहाँ पे मौजूद रहे, कारकुनान का सिलसिला बहुत कम देखा। इस टाइम कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो है वो डी चौक की तरफ मूवमेंट करते हुए देखी जा सकती है। कुछ कारकुनान यहाँ पे पहुंच चुके हैं, इनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलामुअलैकुम, कहाँ से आए आप? हम देर से, शैलिंग जारी है, गिरफ्तारियां जारी हैं, तो आप देर से आ गए हैं। जी कुछ कहिएगा आज के हवाले से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जैसा कि आपको मालूम है कि आज लोग बड़ी तादाद में डी चौक पहुंच चुके हैं। हम खुद लोअर दीर एनएसएक्स के हलके से आए हैं और इंशाल्लाह ताला ये पाकिस्तान जो है इनकी आइन की बालादस्ती के लिए, खान साहब की रिहाई के लिए और वतन के अमन के लिए और यहाँ पर इंशाल्लाह ताला इस्लाम का निज़ाम नाफिज करने के लिए इंशाल्लाह ये सब कायम हो जाएगा। और कारकुनान आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह पहुँचने वाले हैं, क्योंकि हम तो देर से आए हैं। लेकिन बात यह है कि उन्होंने रास्ते में हमने जंग खंदक का वाकया सुना था, लेकिन आज खंदक के मोटरवे का नहीं सुना था। उन्होंने खंदक खोले हैं, वहाँ पर उन्होंने मोटरवे सारे मोटरवे उन्होंने हम पैदल आए हैं, हम देर से पैदल रास्ते में उतरे हैं, लेकिन अभी अल्हम्दुलिल्लाह पहुंचे हैं। खान की पुकार, अवाम की ललकार, इंशाल्लाह ताला हम नहीं जाएंगे जब तक कानून और आईन की बालादस्ती नहीं होगी, खान रिहा नहीं होगा।
ये मناظر ہے اس وقت ڈی چوک کے جہاں پہ اس وقت کارکنان جو ہے وہ یہاں پہ پہنچنا شروع ہو چکے ہیں پولیس کی بھاری نفری یہاں پہ موجود ہے شیلنگ کا سلسلہ مسلسل جاری ہے کارکنان جیسے شیل اس کے اثرات کم ہوتے ہیں شیل پڑتا ہے کارکنان پیچھے ہٹتے ہیں ابھی کیونکہ جو قافلوں کا انتظار کیا جا رہا ہے اس طرف دیکھ سکتے ہیں ڈی چوک کے مناظر یہاں پہ کارکنان پہنچنا شروع ہو چکے ہیں یہ تازہ ترین مناظر ہے جہاں پہ ڈی چوک میں اس وقت شیلنگ کا سلسلہ ایک مرتبہ شروع ہو چکا ہے کارکنان کی جانب سے یہاں پہ جو ہے وہ احتجاج کیا جاتا ہے پروٹیسٹ کیا جاتا ہے جیسے ہی کوئی شیل پڑتا ہے تو کارکنان اس کو اٹھا کر باہر پھینکتے ہیں یہ ڈی چوک کے مناظر ہیں جہاں پہ ہم آپ کو اس وقت براہ راست دکھا رہے ہیں یہ مناظر ہیں جیسے ہی شیل پڑتے ہیں اور یہ صورتحال ہے جو اس وقت آپ کو تازہ ترین مناظر دکھا رہے ہیں ڈی چوک کے مناظر ہیں جہاں پہ اس وقت پولیس کی جانب سے جو اس وقت ہمارے ساتھ ہم بھی پہنچ رہے ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں کارکنان جو ہے وہ ڈی چوک کی طرف بڑھنا شروع کر دیا ہے یہ مناظر ہیں کارکنان اس وقت پولیس اور کارکنان کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے پولیس اور کارکنان ایک دوسرے کے سامنے ہیں یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان جو ہے وہ پہنچنا شروع ہو چکے ہیں یہ تازہ ترین مناظر ہے اس سائڈ پہ بھی کارکنان کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے ڈی چوک اس وقت شیلنگ جاری ہے شیلنگ سے بچنے کے لیے کارکنان سائڈ پہ ہوتے ہیں جیسے ہی شیل کی طرف دوسرا ہوتا ہے تو پھر کارکنان دوبارہ ڈی چوک کی طرف بڑھنا شروع کر دیتے ہیں بھیجی ہے میڈم نے نہ ہونے ادھر ٹویٹ کر سی یا آپ ٹویٹ کر دے تو انہوں نہ اٹیک کر اس وقت دیکھ سکتے ہیں ڈی چوک میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نے کنٹرول سنبھال لیا ہے ڈی چوک میں پاکستان تحریک انصاف کی ریلیز پہنچنا شروع ہو چکے ہیں کنٹینر کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے کارکن چڑھ دوڑے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے ڈی چوک کا کنٹرول سنبھال لیا ہے یہ تازہ ترین مناظر ہیں ڈی چوک کے جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نے ڈی چوک کا کنٹرول سنبھالے نعرے بازی کی جا رہی ہے کارکنوں کی تعداد شیلنگ ہر طرف اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہی نظر آ رہے ہیں بڑی تعداد پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی یہاں پہ ڈی چوک میں پہنچی کھند کے راستے میں ملی کیل راستے میں رکھے گئے کنٹینر فوجیں اور پولیس کی بھاری نفریاں کراس کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف عمران خان کے کال کے اوپر ڈی چوک کے اس وقت یہ مناظر جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے ڈی چوک کے کنٹرول سنبھال لیا ہے یہ تازہ ترین مناظر ہیں ڈی چوک کے نعرے بازی سن رہے ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے یہاں پہ یہ دیکھ سکتے ہیں کنٹینر کے حوالے سے یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف اوپر چڑھ دوڑ گیا پاکستان تحریک انصاف کے ورکر نے ڈی چوک کا کنٹرول سنبھال لیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر نے ڈی چوک کا کنٹرول سنبھال لیا یہ تازہ ترین مناظر ہیں ڈی چوک کے عمران خان کی کال کے اوپر کارکن نکلے ہیں اور اس وقت کے تازہ ترین مناظر اور ڈی چوک کے نئے کنٹینر ہٹا دیے ڈی چوک میں کارکنوں نے کنٹینر ہوا میں اڑا دیے ڈی چوک کے کنٹینر یہاں پہ ہٹا دی گئے شیلنگ جاری ہے لیکن دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے کنٹینر ہوا میں اڑا کے پھینک دیا ہے یہ تازہ ترین مناظر ہیں ڈی چوک کے جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے پولیس کو بھگا دیا پولیس بھاگنے میں کامیاب ہو چکی ہے پولیس فرار ہو چکی ہے ڈی چوک میں پاکستان تحریک انصاف کا کنٹرول پولیس یہاں سے رفو چکر پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نے کنٹینر کے اوپر چڑھ دوڑے ہیں یہ اس وقت تازہ ترین مناظر ہیں یہ شیلنگ کی جا رہی ہے یہ ہمارے اوپر شیلنگ کر رہے ہیں یہ اس وقت کے تازہ ترین مناظر ہیں ہبا فواد چودھری یہاں پہ پہنچی ہیں ہبا فواد چودھری پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نے ڈی چوک کا کنٹرول سنبھالیا شیلنگ جاری ہے بس اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے جی یہ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف فواد چودھری کی مسز اہلیہ یہاں پہ ہبا فواد چودھری پہنچی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو ہاتھ ہلا رہی ہیں اور یہ اس وقت کے تازہ ترین مناظر ہیں پولیس کی بھاری نفری یہاں سے کھڑی تھی تحریک انصاف کے کارکنان نے بھگا دیا یہ دیکھ سکتے ہیں اس وقت کے تازہ ترین مناظر ڈی چوک میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نے کنٹرول سنبھال لیا ہے تحریک انصاف کے ورکرز نے ڈی چوک کا کنٹرول سنبھال لیا ہے یہ اس وقت کے تازہ ترین مناظر ہیں جو ہم اس وقت آپ کو براہ راست دکھا رہے ہیں عمران تیرے جان نثار بے شمار بے شمار
सबका यार, कैदी नंबर 804, सबका जिगरी सबका यार, कैदी नंबर 804, इमरान के जान बेशुमार।